बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम तारीफ़ें अल्लाह ताला की ज़ात बाबरकात के लिए और तमाम दरूद व सलाम नबी आखिर-ओ-ज़मां ख़ातमुन नबिय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनकी आल पर। नाज़रीन, आज के अपडेट्स आपके सामने रखते हैं। आज पाकिस्तान के 14वें सदर जो है वो मुंतखब हो गए हैं और उनकी तकरीब हलफ बर्दारी कल होगी। और इसके साथ आपको बताएंगे कि आज कौमी असम्बली के अंदर जो है इलेक्शन के मौके पे माहौल कैसा रहा। प्रिजाइडिंग ने वार्निंग भी जारी की और उसका क्या नतीजा रहा ये भी आपको बताएंगे। और दूसरा आपके सामने ये भी डिस्कस करेंगे कि पंजाब के अंदर जो है वो पंजाबी ज़बान को तरवीज दी जानी चाहिए। पंजाबी ज़बान जो है ये अदब की ज़बान है, ये मीठी ज़बान है, इससे माशरे के अंदर अमन पैदा होगा। ये सारी तफसील मैं आपके सामने रखूँगा, लेकिन इससे पहले आपको ये बताना इंतहाई ज़रूरी है कि इमरान रियाज़ खान जो पाकिस्तानी सहाफ़त की शान है, उनको बिलाखिर जो है वो 9 मई के जो दहशत गर्दी के वाक़यात में उनको मुलव्वस किया गया था, उनको उसमें से ज़मानत मिल गई है। वो रिहा होकर बाइज़्ज़त तरीके से अपने घर पहुँच चुके हैं। आज इमरान रियाज़ खान की जो केस की समाअत थी, उस सिलसिले में जो है वो उनके एडवोकेट मियाँ अली इशफाक और दीगर जो थे अज़हर सिद्दीक एडवोकेट वगैरह, वो सारे लोग अदालत में मौजूद थे। और कल भी मियाँ अली इशफाक और इससे पहले भी जो 2-3 दफ़ा जो है वो तमाम लोग वहाँ पे जाते रहे हैं। सहाफ़ियों की बहुत बड़ी तादाद जो है उनसे इज़हार यकजहती करने के लिए और उनके साथ उनके हक़ में गवाही देने के लिए जो है वो अदालत जाती रही है और अदालत को ये बात बताती रही है कि इमरान रियाज़ खान जो है वो खालिस्तन सहाफ़ी है और वो अपनी सहाफ़ती ज़िम्मेदारियाँ अदा करता रहे। और उसको जो इस तरह का जो उसको पाबंद सलासल का कि जो उनको निशाना बनाया गया है, ये हक़ और सच की आवाज़ को दबाने के मुतरादिफ है। अदालत ने गैर ज़रूरी तौर पे जो है वो कुछ दिनों का वक़्फ़ा ज़रूर उसके अंदर लिया। बिलाखिर अदालत को भी इस बात का पता था कि भी इमरान रियाज़ खान जो है वो इस मामले के अंदर इनोसेंट है। और आज अदालत ने जो अहम सवाल जो है प्रोसिक्यूटर्स के सामने रखे, इस्तग़ासा के सामने रखे, और उनके अंदर सबसे पहली बात ये थी कि आपको 8 माह बाद ये कैसे याद आया कि इमरान रियाज़ खान जो है इसने 9 मई के वाक़यात और उससे पहले जो है इमरान खान के घर के बाहर जो ज़मान पार्क के बाहर जो वाक़या हुआ था, वो उसके अंदर जो है इमरान रियाज़ खान जो है वो मुलव्वस था। तो आपको 8 माह के बाद ये बात क्यों याद आई और आपने इमरान रियाज़ खान और दीगर को 8 माह के बाद इन एफआईआर्स के अंदर कैसे मुलव्वस किया है? और दूसरा ये था कि इमरान रियाज़ खान जो है उससे क्या चीज़ बरामद हुई, तो वो साफ ज़ाहिर है कि कोई ऐसी चीज़ थी नहीं, ये सारे भोंडे मुकदमात थे, इनकी बुनियाद कोई नहीं थी, ये बिल्कुल बेबुनियाद बातें थी। असल बात सिर्फ ये थी कि जिस तरह इमरान रियाज़ खान ने कहा कि मेरी गिरफ्तारी दरअसल महारानी को जो है वो सलामी पेश करने के लिए थी और इमरान रियाज़ खान को गिरफ्तार करने का मकसद ये था कि वो इस जाली हुकूमत को, इस जाली मैंडेट को वो तस्लीम करें। लेकिन उन्होंने इस बात का इरादा किया कि मैं जब भी बात करूँगा, मैं हक़ और सच के ऊपर बात करूँगा। बिलाखिर आज एक जद्दोजहद के बाद जो है वो इमरान रियाज़ खान को ज़मानत मिल गई है और अमेजिंगली उनको किसी नए मुकदमे के अंदर जो है वो अभी तक मुलव्वस नहीं किया गया। बाद के अंदर क्या वाक़यात होते हैं, उनको किसी मुकदमे में मज़ीद किसी मुकदमे में मुलव्वस किया जाता है या नहीं किया जाता, ये तो बाद का वक़्त बताएगा। फ़िलहाल वो बाइज़्ज़त तरीके से जो है वो अपने घर पहुँच चुके हैं और उम्मीद है कि वो जैसे ही मुनासिब समझेंगे अपना काम वो दोबारा से शुरू कर देंगे। जी नाज़रीन, इसके साथ आपको बताता चलूँ कि आज मुल्क भर के अंदर जो है वो पाकिस्तान के 14वें सदर का जो इंतखाब का अमल जो है वो मुकम्मल हो चुका है। सदर के उम्मीदवार जो थे आसिफ अली ज़रदारी, वो कामयाब होके पाकिस्तान के 14वें सदर बन चुके हैं। भारी अक्सरियत उन्होंने हासिल की है। उन्होंने चारों सूबों और सेनेट और कौमी असम्बली से 716 वोट हासिल किए, जबकि उनके मद्दे मुकाबल जो पीटीआई बैक्ड सुन्नी इत्तेहाद के जो नामजद उम्मीदवार थे महमूद खान अचकज़ई, उन्होंने 319 वोट हासिल किए और मुकाबला बड़ा सख्त रहा। तमाम जगहों पे तमाम मेंबरान ने इंटैक्ट होके जो है वो इस इंतखाब के अंदर हिस्सा लिया। ये तकरीबन यूँ कहा जा सकता है कि ये पाकिस्तान में सदर का पहला इंतखाब है जिसके अंदर ना तो कोई वोट बिका है और ना ही किसी वोट को खरीदा गया है। तमाम लोग इंटैक्ट होके अपनी अपनी पार्टीज की पॉलिसी के मुताबिक जो उन्होंने वोट दिए हैं,
سنی اتحاد کونسل پی ٹی آئی بیک جو ہے، ان کی ہسٹری یہ رہی ہے کہ چیئرمین سینٹ کا ووٹ ہو یا سینٹ کے الیکشن کے ووٹس ہوں یا پریزیڈنسی کے ووٹ ہوں، تو عمومی طور پہ جو پی ٹی آئی کے اندر جو ہے نا وہ کمزور جو ارکان ہوتے تھے ان کو اٹھا لیا جاتا تھا، ان سے جو ہے پیسوں کے عوض، لالچ کے عوض یا ڈرا کے ان سے ووٹ لیے جاتے تھے۔ لیکن اس دفعہ پہلی دفعہ ایسا ہوا ہے کہ پی ٹی آئی کے کسی ایک ممبر کا بھی ووٹ ادھر سے ادھر نہیں ہوا، بلکہ پورے کے پورے ووٹ انٹیکٹ رہے ہیں، اکٹھے رہے ہیں، متحد رہے ہیں، اور انہوں نے اپنے نامزد امیدوار کو جو ہے وہ ووٹ کاسٹ کیا ہے۔ جب یہ ووٹنگ کا عمل جاری تھا تو پرزائڈنگ افیسر کے جو فرائض تھے وہ چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ جسٹس احمد فاروق سر انجام دے رہے تھے، وہ یہ ساری پولنگ ان کی نگرانی میں ہو رہی تھی، اور اس وقت جو ہے وہ پی ٹی آئی کے جو ارکان تھے وہ انہوں نے قومی اسمبلی کے اندر بھرپور نعرے بازی کی، جب میاں نواز شریف اور میاں شہباز شریف اور آصف زرداری جب وہ ووٹ کاسٹ کرنے آئے تو انہوں نے چور چور کے نعرے لگائے، اور اس کے علاوہ جو ہے مریم کے پاپا چور ہیں، چور چور کے نعرے لگائے۔ اس موقع پہ پرزائڈنگ افیسر نے جو کئی دفعہ وارننگ بھی دی، اور پھر بالآخر پرزائڈنگ افیسر نے یہ بھی وارننگ دی کہ اگر آپ اس دفعہ جو ہے وہ مزید نعرے لگائیں گے تو پی ٹی آئی کے ارکان کو جو وہ اسمبلی سے باہر نکال دیا جائے گا۔ لیکن بہرحال قومی اسمبلی کا ماحول جو ہے وہ انتہائی کشیدہ رہا، وہاں پہ نعرے بازی عروج پہ رہی، دونوں طرف سے نعرے بازی ہوتی رہی، چور چور کے جو نعروں سے جو ہے وہ قومی اسمبلی جو ہے وہ گونجتی رہی ہے۔ بالآخر ان تمام شور شرابے کے بعد جو ہے آصف علی زرداری جو ہے وہ ایک بھاری اکثریت کے ساتھ جو ہے وہ صدر منتخب ہو گئے۔ یہ پہلی دفعہ ہوا ہے کہ پاکستان کے اندر صدر کے انتخاب میں بلوچ بمقابلہ بلوچ تھے۔ محمود خان اچکزئی وہ پٹھان ہیں مگر وہ بلوچی ہیں، ان کا جو ریجن ہے وہ بھی بلوچستان ہے، اور دوسری طرح جو آصف علی زرداری ہیں وہ بھی سندھی ہیں مگر ان کا اوریجن بھی بلوچ ہے، وہ بھی بلوچی جو نا وہ بلوچستان سے ان کا بھی تعلق ہے۔ تو پہلی دفعہ بلوچ بمقابلہ بلوچ تھے، اور یہ مقابلہ انتہائی دلچسپ مقابلہ تھا، اور محمود خان اچکزئی جن کی روٹس، جن کی پارٹی کی پوزیشن اور جن کی سیاست جو ہے وہ بلوچستان کے اوپر ہے، امیزنگلی حیران کن طور پر بلوچستان سے محمود خان اچکزئی کو ایک ووٹ بھی حاصل نہیں ہو سکا۔ بلوچستان اسمبلی کے 47 ووٹ جو ہے وہ آصف علی زرداری صاحب کو کاسٹ ہوئے، اور محمود خان اچکزئی بلوچستان میں اپنے لیے ایک بھی ووٹ حاصل کرنے میں کامیاب نہیں ہوئے۔ ان سے جب اس بارے میں سوال کیا گیا تو انہوں نے بتایا کہ مجھے تمام لوگوں نے کہا کہ ہم آپ کو ووٹ ضرور دینا چاہتے ہیں، لیکن آپ کو پتہ ہے کہ اس وقت جو پورے پاکستان کے اندر کس طرح کی خوف کی، ہراسمنٹ کی فضا ہے، اور ہم اپنی پارٹی پالیسی سے ادھر ادھر نہیں جا سکتے۔ ہمارے دلوں کی آرزو یہ ضرور ہے کہ ہم آپ کو ووٹ دیں، مگر ہم مجبور ہیں۔ اور اس طرح سے بالآخر ایک مقابلے کے بعد آصف علی زرداری جو ہے وہ پاکستان کے صدر منتخب ہو گئے۔ کل آنے والے کل میں ان کے لیے تقریب حلف برداری جو ہے وہ رونما ہوگی، اور کل وہ اپنے عہدے کا حلف اٹھا کے آئندہ 5 سال کے لیے پاکستان کے صدر کے طور پہ اپنے فرائض سر انجام دیں گے۔ چیف جسٹس آف پاکستان جو ان سے ان کے عہدے کا حلف لیں گے۔ اس کے ساتھ ساتھ جڑی ایک بات آپ کو بتاؤں کہ قومی اسمبلی اور ان کے اندر جو اراکین کا حلف ہو گیا، اسپیکر ڈپٹی اسپیکر کا انتخاب ہو گیا، وزیر اعظم کا انتخاب ہو گیا، اور وزیر اعظم میاں شہباز شریف نے اپنے انتخاب کے بعد جو ہے اس وقت کے جو صدر عارف علوی سے اپنا جو نا اوت لیا، حلف لیا، لیکن ان کی کابینہ فائنل ہو چکی ہے، اور لیکن ان کی کابینہ فائنل ہونے کے باوجود انہوں نے صدر عارف علوی سے ان کی کیبنٹ نے حلف نہیں لیا، بلکہ ان کی کیبنٹ کے حلف کو مؤخر کر دیا گیا 3 روز کے لیے، کہ نیا انتخاب ہونے کے بعد جب نیا صدر آصف علی زرداری صدارتی محل کے اندر جب وہ براجمہ ہوں گے تو پھر ان سے حلف لیا جائے گا، اور ان کے جو کابینہ کا حلف تھا اس کو 3 دن کے لیے مؤخر کیا گیا تھا۔ بالآخر اب صدر زرداری صدر منتخب ہو چکے ہیں، کل اپنے عہدے کا حلف اٹھا لیں گے۔ امید کی جا سکتی ہے کہ پرسوں کے دن کے اندر جو وہ قومی جو کابینہ ہے وہ بھی اپنا حلف اٹھا لے گی۔ جی ناظرین، اس کے ساتھ ساتھ آپ کو بتاؤں کہ مریم نواز نے آج لاہور کے اندر ایک تقریب سے خطاب کرتے ہوئے انہوں نے پنجاب کے اندر پنجابی زبان کی ترویج کے اوپر بہت زیادہ زور دیا ہے، اور انہوں نے کہا کہ پنجابی جو ہے وہ ایک انتہائی میٹھی زبان ہے، ادب کی زبان ہے، اور یہ اس سے معاشرے کے اندر امن و ایمان پیدا ہوتا ہے، یہ خوبصورتی کی زبان ہے، اور پنجابی زبان کو پنجابی
پنجاب کے اندر جو ہر صورت اس کو رائج ہونا چاہیے، اس کی ترویج ہونی چاہیے، تمام پنجابیوں کو اپنے گھروں میں بھی پنجابی کے اوپر اندر بات کرنی چاہیے، اپنے بچوں کو پنجابی سکھانی چاہیے۔ انہوں نے بتایا کہ اس وقت جو ہے پنجاب کے اندر اکثریت جو ہے وہ اپنے بچوں کو انگلش اور اردو پڑھاتے ہیں۔ بے شک اردو ہماری قومی زبان ہے، اس کا بھی سیکھنا ضروری ہے، لیکن پنجاب کے اندر پنجابی زبان کو بولا جانا چاہیے، اس کی ترویج ہونی چاہیے، اور یہ ہماری مادری زبان ہے، اس سے ہماری جڑیں جڑی ہوئی ہیں۔ اگر ہم پنجابی زبان کی ترویج کریں گے، اس کو آگے بڑھائیں گے، تو پنجاب بڑھے گا، پنجاب ترقی کرے گا، پنجاب کے اندر امن و ایمان آئے گا، پنجاب کے اندر خوشحالی آئے گی، اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ پنجاب کے اندر جو ادب آئے گا۔ خصوصی طور پہ انہوں نے اس بات پہ زور دیا۔ لیکن میں آپ کو اس بارے میں ایک چھوٹی سی بات یہ بتاتا چلوں کہ جہاں پہ انہوں نے پنجابی زبان کی بھرپور وکالت کی، مگر یہ بھرپور وکالت انہوں نے اردو زبان میں کی۔ اس کے ساتھ ہی مجھے اجازت دیجیے، اگلے بلاگ تک دوبارہ ملیں گے۔ اللہ حافظ۔